No. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقال الله تبارك وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا فقد ضل ضلالا بعيدا شرک کے حوالے سے گفتگو چلی تھی. شرک کی قباحت سبھی تسلیم کرتے ہیں چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے, سورۃ النساء کی آیت ہے آیت نمبر 116, فرمایا کہ یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات کو معاف نہیں فرمائے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے, اس بات کی اللہ کے ہاں کوئی معافی نہیں ہے. اس کے علاوہ اللہ سبحانہ و تعالی جس کے لیے جو گناہ چاہے معاف فرما دے, اس کے اس گناہ کو بخش دے, اور جو کوئی بھی شرک کرے گا, جس کسی نے بھی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا, تو وہ بڑی ہی دور کی گمراہی میں جا پڑا. اسی صورت کی سورۃ النساء ہی کی آیت نمبر 48 میں اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو بیان کیا, تو آخر میں فرمایا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا, جس کسی نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا, بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا. تو شرک کی قباحت مسلم ہے, سبھی تسلیم کرتے ہیں, جتنے بھی ایمان والے لوگ ہیں وہ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی اللہ کی ذات میں, اللہ کی صفات میں شریک نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں ارشاد فرمایا کہ انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو کوئی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے, وَمَأْوَاهُ النَّارِ, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے یقینی طور پر, وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارِ, اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. دنیا میں اس نے بہت سے مددگار بنا رکھے ہیں لیکن قیامت کے دن کوئی بھی اس کا مددگار نہیں ہوگا جو اس کی مدد کر سکے, اسے جہنم سے بچا سکے, کوئی بھی نہیں ہوگا اگر وہ شرک کرنے والا ہے. لیکن شرک کے قباحت کو تسلیم کرنے کے باوجود بہت سے لوگ نادانستگی میں شرک میں مبتلا ہوتے ہیں, اور بہت سے لوگ ایسے امور انجام دیتے ہیں ان کی دفاع کرتے ہوئے, پھر وہ انہیں توحید ثابت کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں, حالانکہ وہ توحید نہیں ہوتی, اللہ کے ساتھ شرک ہوتا ہے. اسی وجہ سے پھر بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اس امت میں تو شرک ہو ہی نہیں سکتا,
حالانکہ قرآن و حدیث سے بالکل یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اس امت میں بھی شرک ہو سکتا ہے. چنانچہ سورۃ الانعام کی آیات ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آیت نمبر 81-82 سیدنا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے کہ سیدنا ابراہیم نے اپنی قوم سے کہا، کیف اخاف ما اشرکتم، میں کیسے ڈروں ان لوگوں سے جنہیں تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو، تم شرک کرتے ہو. کیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم، تم اس بات سے نہیں ڈرتے کہ تم نے شریک ٹھہرایا، تو میں کیسے ڈر سکتا ہوں تم نے ایسی چیزوں کو شریک ٹھہرایا، ایسا تم شرک میں مبتلا ہو گئے، وہ شرک کے جس کی اللہ سبحانہ وتعالی نے کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی. پھر فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے کہ فأی الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون، یہ دو گروہ ہیں، ایک سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی امت، ان کے ماننے والے، اور دوسرا گروہ اللہ کے نبی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے مخالفین کا گروہ ہے جو شرک کرنے والے ہیں. ان دو گروہوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان میں سے کون امن کا حقدار ہے، امن سے مراد دنیا میں بھی وہ چین و سکون کی زندگی گزاریں، امن کی زندگی گزاریں، اور آخرت میں بھی عذاب سے مامون ہو، عذاب سے بچے ہوئے ہوں، عذاب سے امن میں ہوں، عذاب سے محفوظ ہوں. ان دونوں گروہوں میں سے، یعنی ایک موحدین کا گروہ ہے جو شرک کی مذمت کر رہے ہیں، دوسری طرف شرک کرنے والوں کا گروہ ہے، ان دونوں گروہوں میں سے کون سا گروہ ہے جو امن کا زیادہ حقدار ہے، بلکہ حق ہی اس کا ہے امن کہ وہ نجات پائے آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے جہنم کے عذاب سے نجات پائے، کون سا گروہ ہے؟ یہ سوال رکھا اور پھر اس کا جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، فرمایا کہ جو لوگ ایمان لے آئے، جو لوگ ایمان لے آئے پھر ایمان لانے کے بعد انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی آمیزش نہیں کی، اپنے ایمان کو ظلم کا لباس نہیں پہنایا، اپنے ایمان میں ظلم کی مکسنگ نہیں کی، ظلم سے اپنے ایمان کو محفوظ رکھا، یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے امن ہے اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں. اللہ کے ہاں ہدایت یافتہ یہی لوگ ہیں. اب یہاں لفظ ہے ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے ظلم نہیں کیا. ظلم حد سے تجاوز کو کہتے ہیں. صحیح بخاری شریف کتاب التفسیر میں حدیث مروی ہے، حدیث نمبر 3429 سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ لما نزلت، جب یہ آیت کریمہ، یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، ظلم کی آمیزش نہیں کی، انہی کے لیے امن ہے، انہی وہی ہدایت یافتہ ہیں، تو فرماتے ہیں کہ شق ذلك على المسلمین، اہل اسلام پر، مسلمین پر یہ آیت بڑی بھاری گزری. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ اینا لم یظلم نفسہ، ہم میں سے کون سا شخص ایسا ہو سکتا ہے کہ جس نے اپنی جان پر، اپنے آپ پر، خود پر ظلم نہ کیا ہو، ایمان لانے کے بعد اپنے آپ پر ظلم نہ کیا ہو. چونکہ قرآن کی اصطلاح میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنا، گناہ کرنا، اپنی جانوں پر ظلم کرنا ہے. ایمان لانے کے بعد بھی انسان سے گناہ ہو سکتا ہے، صغیرہ کبیرہ، اور صحابہ کرام تو صغائر کو بھی بہت زیادہ بھاری سمجھتے تھے. جیسے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث ہے، ان کا قول ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ جن چیزوں کو تم بال سے بھی زیادہ باریک سمجھتے ہو، ہلکا سمجھتے ہو، بال سے بھی زیادہ خفیف اور بے وزن سمجھتے ہو، گناہوں کو، جن گناہوں کو، جن امور کو، جن باتوں کو، ہم انہیں پہاڑوں سے بھی زیادہ بھاری سمجھتے تھے. تو یہ صحابہ تھے، اسی وجہ سے پریشان ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ لیس ذالک، یہ وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، یعنی
صغیرہ گناہ ہو یا کبیرہ گناہ ہو اپنی جان پر ظلم کر بیٹھنا، یہ وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، بلکہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انما ہوا الشرک، یہاں جس ظلم کا ذکر ہے وہ شرک ہے. الم تسمعوا ما قال للقمان ما قال لقمان لابنه، کیا آپ لوگوں نے وہ بات نہیں سنی جو اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی کہ لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے، وہ یعظہ، وہ انہیں نصیحت کر رہے تھے اپنے بیٹے کو، تو انہوں نے کہا تھا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے شرک نہ کرنا، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان لانے کے بعد جنہوں نے ظلم نہیں کیا ان کے لیے ہم نے وہی ہدایت یافتہ، یہاں ظلم سے مراد شرک ہے، یہاں ظلم سے مراد شرک ہے. تو آیت کا ترجمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تشریح کے مطابق، آپ کی تبیین توصیف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر و تشریح کے مطابق، آپ کی تبیین اور وضاحت کے مطابق اس آیت کا مفہوم کیا ہوگا، ترجمہ کیا ہوگا، کہ جو لوگ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے شرک نہیں کیا وہی لوگ آخرت میں امن پائیں گے اور وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. اس حدیث سے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے اندر بھی شرک کا معاملہ پیش آ سکتا ہے. ایمان لانے کے بعد جو شرک نہیں کرے گا وہی آخرت میں سرخرو ہوگا اور وہی ہدایت یافتہ ہے. ایمان لانے کے بعد اگر وہ شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے، اللہ کی ذات و صفات میں شریک کرنے لگتا ہے، تو وہ یقیناً ناکام ہوگا، ناکامی اور نامرادی اور خسران اس کا انجام ہوگا. وہ کبھی بھی اللہ کے یہاں سرخرو نہیں سکتا جو ایمان لانے کے بعد شرک کرتا ہو. اگر ایمان لانے کے بعد لوگ شرک سے ماخوذ ہو جاتے تو اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید میں اس بات کو بیان نہ فرماتا. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس امت کے لوگوں کو شرک کا خطرہ نہیں، ان کی یہ بات سراسر غلط فہمی پر مبنی ہے. اللہ کی آیات اس بات کی تکذیب کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح احادیث اس بات کی تکذیب کرتی ہیں. اب دیکھیے سنن ترمذی ابواب الدعوات میں یہ حدیث مروی ہے سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حدیث نمبر 3474 ہے. امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے اس حدیث کو حسن صحیح قرار دیا. اس میں ایک راوی ہے شہر بن حوشب، محدثین کا ان میں اختلاف ہے، لیکن ایسے راوی ہیں کہ جن کی حدیث حسن درجے کی ہوتی ہے، قابل قبول ہوتی ہے. بیان فرماتے ہیں ابو ذر غفاری ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من قال فی دبر صلاۃ الفجر وهو سان رجلیہ قبل ان یتکلم، جس شخص نے فجر کی نماز کے بعد دو زانوں بیٹھنا کیا ہوتا ہے، اتحیات کی شکل میں جو آپ بیٹھتے ہیں نا، اتحیات پڑھنے کے لیے قعدہ کرتے ہیں، اتحیات کی شکل میں بیٹھنا یہ دو زانوں بیٹھنا ہوتا ہے، سان ان رجلیہ کہتے ہیں اس کو عربی میں، دو زانوں بیٹھا ہوا ہے اور بات کرنے سے پہلے وہ 10 مرتبہ یہ کلمات اپنی زبان سے کہہ دے، بات کرنے سے پہلے 10 مرتبہ وہ اپنی زبان سے یہ کلمات کہہ دے. کون سے کلمات؟ فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، 10 مرات 10 بار کلمات لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، 10 بار وہ اپنی زبان سے ان کلمات کو دہرا دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی نماز کے بعد دو زانوں بیٹھے بیٹھے وہ ان کلمات کو 10 مرتبہ اپنی زبان سے دہرا دے، تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کتب لہ 10 حسنات، اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جائیں گی. وہ محی عنہ 10 سیئات، اور اس کے 10 گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. وہ رفع لہ 10 درجات، اور اس کے 10 درجات بلند ہوں گے. 10 بار کہنا ہے 10 گناہ معاف ہوں گے، 10 درجات بلند ہوں گے اور 10 نیکیاں حاصل ہوں گی. وہ کان یوم ذلک کلہ فی حرز من کل مکروہ، اور اس دن وہ
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہر مکروہ ناپسندیدہ بات سے محفوظ ہو جائے گا، محسون ہو جائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ ہر بری بات سے اس کی حفاظت فرمائے گا، اس دن وہ محفوظ ہو جائے گا۔ فرمایا وحرس من الشیطان، اور وہ شیطان کی شر سے بھی محفوظ ہو جائے گا۔ ولم ينبغي لذنب ان يدركه في ذلك اليوم الا الشرك بالله، فرمایا کہ اس دن کوئی گناہ بھی اسے نہیں ملے گا، یعنی وہ جو بھی گناہ کرے گا اللہ اسے معاف کر دے گا سوائے شرک کے۔ اب اس حدیث پر غور کیجئے کہ یہ کلمات آپ نے کب کہنے ہیں؟ فجر کی نماز کے بعد، اتحیات کی شکل میں، جیسے سلام پھیرا آپ نے اسی حالت میں بیٹھے رہے ہیں، کسی سے بات نہیں کرنی ہے۔ تو جو لوگ فجر کی نماز کے بعد ایک دوسرے سے فوراً بات کرنے لگتے ہیں، انہیں اس بات کا ذرا سا خیال رکھنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ جن سے میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ان کلمات کو، اس وظیفے کو پورا کرنا چاہتا ہو، 10 بار پڑھنا چاہتا ہو، تو 10 بار پہلے وہ خود بھی پڑھ لے، اس کے بعد کسی سے بات کرے، اس کے بعد تاکہ وہ بھی اپنا وظیفہ پورا کر چکا ہو۔ یا کوئی فجر میں اپنے اذکار کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، تو اس وقت تک اس سے بات نہ کرے جب تک وہ اٹھنے نہ لگے۔ جب آپ مطلب اٹھنے لگا تو اس کا مطلب وہ اپنے اذکار سے فارغ ہو گیا، تب آپ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ اس کے فوائد اللہ کے رسول نے بیان فرمائے کہ 10 نیکیاں ملیں گی، 10 گناہ معاف ہوں گے، 10 درجات بلند ہوں گے، شیطان سے وہ شخص محفوظ رہے گا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر برائی سے وہ محفوظ رہے گا، سوائے شرک کے اسے کوئی گناہ حاصل نہیں ہوگا۔ یعنی اگر اس نے شرک کیا تو شرک کا گناہ لکھا جائے گا، چونکہ شرک کی کوئی معافی نہیں ہے، باقی سارے گناہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کی عنایت سے، اللہ کی مہربانی سے معاف کر دیے جائیں گے۔ اب اندازہ لگائیے، اس حدیث پر غور کیجئے کہ وہ زبان سے کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول فرماتے ہیں شرک کے علاوہ ہر گناہ بخش دیا جائے گا۔ اگر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ شرک سے محفوظ ہوتا تو اللہ کے رسول یہ نہ فرماتا کہ وہ شرک کے علاوہ اس کا ہر گناہ لکھا جائے گا، یعنی کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا سوائے شرک کے، اللہ کے رسول یہ نہ فرماتے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ کلمہ پڑھنے والا شخص بھی شرک میں مبتلا ہو سکتا ہے، شرک کر سکتا ہے۔ یہ شیطان کا وسوسہ ہے کہ مومن جو ہے، ایمان لانے والا جو ہے، وہ شرک نہیں کر سکتا۔ پھر اس جب یہ وسوسہ کسی کے دل میں بیٹھ جائے تو پھر وہ کچھ بھی کرے، وہ کہے گا میں تو شرک نہیں کر رہا، چونکہ میں مسلمان ہوں، کلمہ پڑھتا ہوں، کلمہ پڑھنے والا شرک کر ہی نہیں سکتا، وہ اس غلط فہمی کا شکار ہوگا۔ اسی طرح صحیح مسلم شریف میں کتاب الجنائز میں یہ حدیث موجود ہے کہ باب من صلی علیہ 40، باب اس بات کا کہ جس شخص کی جنازہ 40 لوگ پڑھے۔ حدیث سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله فيه۔ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ کوئی ایسا مسلم شخص نہیں کہ وہ مر جائے، فوت ہو جائے، اس کے جنازے پر 40 ایسے لوگ نماز ادا کریں، اس کی نماز جنازہ 40 ایسے لوگ ادا کریں کہ لا یشرکون باللہ شیئا، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں، تو یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان 40 لوگوں کی شفاعت، ان کی سفارش اس کے حق میں قبول فرما لے گا، یعنی اس کو بخش دے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ کیونکہ جنازے میں ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا، اے اللہ بخش دے ہمارے زندہ کو، ہمارے مردہ کو، ہمارے چھوٹے کو اور ہمارے بڑے کو۔ ہم اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرتے ہیں میت کے لیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 ایسے لوگ بخشش کی دعا کریں، 40 ایسے لوگ مغفرت کی دعا طلب کریں کسی کے جنازے پر کھڑے ہو کر جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہو، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی سفارش کو، ان کی شفاعت کو، ان کی دعاؤں کو ان کے حق میں قبول فرمائے گا۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اس حدیث سے بھی یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ ایسا
عین ممکن ہے کہ ایک شخص نماز پڑھنے والا ہو لیکن نماز پڑھنے والے بھی شرک کر سکتے ہیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمے کو مشروط فرمایا, اس بات کو مشروط فرمایا اس بات کے ساتھ کہ شرک نہ کرنے والے نماز پڑھیں تو تب بخشش ہوگی, تب سفارش قبول ہوگی. اس حدیث سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ امت شرک میں مبتلا ہو سکتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں شرک جیسے کبیرہ گناہ سے محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین اجمعین ورحمتک یا ارحم الراحمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, وإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها, إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سيدنا أبو واقد الليثي رضي الله تعالى عنه بيان فرماتے ہیں, سنن ترمذی کی حدیث ہے ابواب الفتن میں, باب ما جاء لترکبن سنن من قال قبلكم, حدیث نمبر 2180 ہے. سیدنا ابو واقد الليثی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج الى حنین, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حنین کی طرف نکلے تھے. حنین مکہ اور طائف کے درمیان ایک وادی ہے, مکہ سے طائف کی طرف جائیں تو درمیان میں ایک وادی آتی ہے, اس جگہ پر, اس جگہ کا نام حنین ہے, اور وہاں دو قبیلے رہتے تھے, بنو حوازن اور بنو ثقیف, بڑے جنجو اور بہادر لوگ تھے. فتح مکہ کے بعد ان لوگوں نے جب دیکھا مکہ فتح ہو چکا ہے, مکہ فتح ہو چکا ہے, اگلی باری ہماری ہے, چونکہ مکہ کے قریب ہم ہیں, تو اس سے پہلے کہ وہ ہماری طرف آئیں اور ہمیں اسلام کی دعوت دیں, قبول نہ کرنے کی صورت میں قتال ہو, ہم پہلے ہی تیاری کریں اور ان پر حملہ آور ہو جائیں, ابھی مکہ میں ہی ہیں یہ لوگ, اور ان کا معاملہ ختم کر دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک اطلاع پہنچی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے آنے سے پہلے ہم چلتے ہیں. حدیث ترمذی کی جو ہے وہ یہ ہے کہ سیدنا ابو واقد فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول غزوہ حنین کے لیے نکلے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی راستے میں ہی تھے کہ مر بشجرۃ للمشرکین یقال لها ذات انواد, راستے میں تھے, قوم ابھی نئی نئی فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کیے ہوئے ہیں, فتح مکہ کے بعد وہ لوگ بھی کچھ ساتھ ہو لیے جو مسلم ہوئے تھے, ابھی ابھی چند لوگ جو ابھی مسلم ہوئے تھے, ان میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گزرے راستے سے تو مشرکین کا ایک درخت آیا, مکہ سے گزر رہے تھے نا, تو مشرکین کا ایک درخت آیا جسے وہ ذات انواد کہا کرتے تھے. نوت کے معنی عربی زبان میں لٹکانے کے ہوتے ہیں, انواد جس پر لٹکایا جائے گی جمع ہے نوت کی, یہ ایسا درخت تھا جس پر مشرکین اپنا اسلحہ لٹکاتے تھے. حدیث کے لفظ یعلقون علیہ اسلحتہم, اس درخت پر اپنا اسلحہ لٹکاتے تھے جنگ پہ جانے سے پہلے, اس پر اپنا اسلحہ لٹکاتے تھے کہ اس درخت کی برکت سے ان جو ہے وہ اسلحوں میں, یہ اسلحہ جو ہے ان میں بہت زیادہ طاقت پیدا ہو جائے گی, دشمنوں پر ہم وار کریں گے, کامیاب ہو جائیں گے, اس نیت سے وہ اس پہ لٹکایا کرتے تھے ذات انواد. اب انہوں نے دیکھا نئے نئے مسلم تھے کچھ, یعنی وہ نہیں تھے جو مدینہ طیبہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف لائے, ان کی تو بڑی اچھی تربیت ہو چکی تھی, کچھ نئے مسلم تھے. انہوں نے جب یہ دیکھا تو کہا یا رسول اللہ اجعل لنا ذات انواد, اللہ کے رسول ہمارے لیے بھی ایک ذات انواد بنا دیجئے, ایسا ایک درخت مقرر فرما دیجئے کہ ایسا ایک درخت تو ہم بھی اس پر اپنا اسلحہ لٹکائیں, ہم بھی اس سے جو ہے وہ برکت حاصل کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی یہ بات سنی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع کی نزاکت کا بھی خیال نہیں رکھا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ معاملہ توحید کا ہے, معاملہ توحید اور شرک کا ہے. جب توحید اور شرک کا معاملہ ہو تو پھر یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ ہم باقی بچتے ہیں یا نہیں بچتے, پھر یہ نہیں دیکھا جائے گا,
غزوہ حنین ہے، سوچ سکتے تھے کہ یار یہ جنگ کا موقع ہے، لڑنے جا رہے ہیں دشمنوں سے، ایسا موقع نہیں ہے کہ اپنے ہی ساتھیوں کو منع کر دیا جائے، ان کی فرمائش پوری نہ کی جائے، چھوڑ دو ابھی کر لیتے ہیں بعد میں ان کو سمجھا دوں گا کہ یہ صحیح نہیں ہے، ایسا معاملہ ہے ہی نہیں۔ توحید کے معاملے میں کسی قسم کی کوئی مصلحت نہیں ہے۔ یہاں تو صاف اعلان ہوتا ہے اگر کوئی آپ سے کہے کہ آپ ہمارے بتوں کی پوجا کر لو، ہم تمہارے اللہ کی عبادت کر لیں گے، تو قرآن نے اعلان کروایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ لا اعبد ما تعبدون، میں اس کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں جس کی عبادت تم کرتے ہو، میں اس کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ یہاں کسی قسم کی کوئی مصلحت نہیں، کوئی خاموشی نہیں، کوئی حکمت عملی نہیں، کوئی پلاننگ نہیں، پلاننگ کے نام پر جو وساوس ہیں ان کی گنجائش نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیر نہیں لگائی، فوراً فرمایا کہ سبحان اللہ، پاک ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس شرک سے جو تم کہنا چاہ رہے ہو، فرمایا ھذا کما قال قوم موسیٰ، یہ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام والی بات ہو گئی جب انہوں نے اپنی قوم سے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے اپنے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ایسا ہی ایک معبود بنا دیجئے جیسا ان کا معبود ہے۔ اس کا واقعہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں بیان فرمایا۔ تو میرے بھائیوں وہ واقعہ کیا ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ جاودنا ببنی اسرائیل البحر، سورۃ الاعراف آیت نمبر 138، جب ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر پار کروایا تو فاتوا علی قوم یعکفون علی اصنام لہم، یعکفون علی اصنام لہم، فرمایا کہ وہ ایک ایسی قوم کے پاس آئے کہ جو اپنے بتوں پر جمے ہوئے تھے، بتوں پر ٹھہرے ہوئے تھے، ان کی عبادت کر رہے تھے۔ جب بنی اسرائیل نے یہ دیکھا، یہ بھی ابھی نئے نئے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت پا رہے ہیں، فوراً کہا قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا، موسیٰ ایسا ایک الہ ہمارے لیے بھی بنا دیجئے، دیکھیے ان کتنے پیارے پیارے سے خدا ہیں ان کے سامنے، یہ ان کی پوجا پاٹ کر رہے ہیں، ان کی پرستش کر رہے ہیں، ان کو چھو رہے ہیں، ٹچ کر رہے ہیں، برکت لے رہے ہیں، ہمارا بھی ایسا ایک بنا دیجئے۔ تو سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو جواب میں کہا قال انکم قوم تجہلون، فرمایا تم جو ہے وہ جہالت کرنے والی قوم ہو، جہالت میں مبتلا قوم ہو، ہم تو مالک الملک کو پوجا عبادت کرنے والے ہیں، ہم تو اس کی بندگی کرنے والے ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے خدا، یہ ان کی عبادت کرنا تو شرک ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے سمجھایا، تو اللہ کے رسول نے یہ آیت پیش فرمائی اور اس بات سے منع فرما دیا۔ لیکن آج آپ دیکھیں جنگ کا معاملہ نہیں ہے، یہ ووٹ شروع ہو رہے ہیں نا، بلدیاتی ووٹ شروع ہو رہے ہیں، تو اس میں اپنے ایمان کو بہت زیادہ محفوظ رکھنا ہے۔ اس ووٹ کے چکر میں، نوٹ کے چکر میں، دوست کے چکر میں شرک نہیں کرنا ہے۔ دوستوں کے ساتھ چلے گئے تفریح کرنے، ان کے کسی ایسی جگہ پر جہاں وہ عبادت کرتے ہیں تو وہ قبر پر جو ہے وہ پرساد دے رہے ہیں، تبرک دے رہے ہیں، وہ بھی آپ لے رہے ہیں، چادر چڑھا رہے ہیں، آپ نے ان کا ساتھ دے دیا۔ نہیں میرے بھائیوں، یہ کمپرومائز والا معاملہ نہیں ہے، دوستی والا معاملہ نہیں۔ تو دوست کے لیے، ووٹ کے لیے اور نوٹ کے لیے شرک پر کمپرومائز نہیں کرنا ہے۔ مشرکین کی مجلس میں گئے، شرک کرنے والوں کی مجلس میں گئے، ان کی شرکیہ کلمات میں ان کے ساتھ ہو گئے، صرف اس وجہ سے کہ اگر اب کچھ بولے، ان کی بات نہیں مانی، ان کی فرمائش پوری نہیں کی، تو ووٹ نہیں ملیں گے، نوٹ نہیں ملیں گے، دوست ناراض ہو جائیں گے۔ ہو جائیں جو ناراض ہوتے ہیں، نہ ملے کچھ بھی۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس لیے نہیں آیا کرتے تھے کہ سیٹیں حاصل کر لیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس لیے نہیں آیا کرتے تھے کہ کوئی ایسا بندہ کھڑا کر دے جو ہماری نالیاں صاف کروا دے، ہماری سڑکیں بنوا دے۔ انبیاء علیہ السلام توحید کا پیغام لے کر آئے تھے، ترقی یافتہ قوموں کی طرف بھی آئے، غریبوں کی طرف آئے۔ ہاں ٹھیک ہے کہ دین اسلام کی برکت سے دنیا بھی اچھی ہو جاتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا کے چکر میں دین کو برباد کریں۔ دین سب سے پہلے، توحید سب سے پہلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اہم موقع پر بھی یہ سمجھایا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفسی بیدی لترکبن سنت من کان قبلکم، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، تم یقیناً پچھلی قوموں کی پیروی کرنے لگو۔ پچھلی قومیں، ان کی بہت سی باتیں ہیں، ان میں سے ایک بات صحیح بخاری کتاب الصلاۃ باب الصلاۃ فی البیع یا بناء المسجد علی القبر، ان دونوں بابوں میں امام بخاری اور بھی مقامات پر یہ حدیث لائیں، سیدہ عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ عابدہ ظاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ لما اشتکى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن دنوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مبارک ناساز تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما تھے،
ذکرت بعض نسائه کنیسۃ بارض الحبشہ یقال لها ماریا، فرماتے ہیں کہ ان کی بعض ازواج مطہرات نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حبشہ میں موجود ایک چرچ کا، ایک گرجا گھر کا، ایک کنیسہ کا ذکر کیا جس کا نام ماریا تھا۔ چرچ کے بھی نام رکھتے ہیں جیسے ہم لوگ مساجد کے نام رکھتے ہیں، ویسے وہ اپنے چرچوں کے بھی نام رکھتے ہیں، مختلف چرچ ہوتے ہیں، سینٹ جوزف، سینٹ ماریا، ایسے اس کا نام ماریا تھا، تو اس چرچ کا نام، اس کنیسہ کا نام۔ تو وہ بتانے لگیں، ام سلمہ اور ام حبیبہ جو ہیں انہوں نے ہجرت کی تھی حبشہ کی طرف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اللہ کے رسول کو بتانے لگیں، وذکرت من حسنها وتصاویر فیها، بتانے لگیں اللہ کے رسول اتنا خوبصورت چرچ تھا ان کا، اتنا خوبصورت بنا ہوا تھا وہ کنیسہ ان کا، اس میں تصاویر تھیں اور اس میں کچھ اور اس طرح کی تصاویر تھیں بتوں کی وغیرہ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ آپ کی طبیعت ناساز تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بابرکت سر اٹھایا، فرفع راسہ فقال اولئک اذا مات منہم الرجل الصالح بنوا علی قبرہ مسجدا۔ یہ قومیں ایسی تھیں، ان قوموں کا یہ مزاج ہے کہ ان میں سے جب کوئی نیک آدمی فوت ہو جاتا ہے تو اس کی قبر پر عبادت گاہ بنا لیتے ہیں، مسجد بنا لیتے ہیں۔ اولئک شراء الخلق عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں بدترین مخلوق ہیں جو نیک لوگوں کی قبروں پر عبادت گاہیں بناتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اللہ کے ہاں بدترین مخلوق ہیں، شراء الخلق عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں بدترین مخلوق ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید سمجھائی۔ تو میرے بھائیوں، جب اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پچھلی قومیں جن چیزوں میں مبتلا ہوئی تھی، تم ضرور و ضرور ان معاملات میں، ان امور میں، ان چیزوں میں پڑ جاؤ گے، ان کے نقش قدم پر چلو گے۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان میں سے اگر کوئی، لو دخلوا جحر ضب، فرمایا ان میں سے اگر کوئی سانڈ کے بل میں، وہ سوراخ بل بنا کر رہتا ہے، اس کے بل میں داخل ہوا ہو، تو تم میں سے بھی کوئی ایسا شخص اٹھے گا جو اس بل میں گھسنے کی کوشش کرے گا، ہو بہو ان کی پیروی کرو گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سمجھایا، یعنی جیسے اور امت نیک لوگوں کے معاملات میں جو ہے وہ غلو کا مرتکب ہو کر ان کی پوجا پاٹ کرنے لگے تھے، ان کی عبادت کرنے لگے تھے، شرک کرنے لگے تھے، اللہ کے رسول نے ڈرایا کہ تم بھی ایسا کرو گے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سمجھایا اور لعنت فرمائی، فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر کہ انہوں نے اپنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی قبروں کو عبادت گاہ بنا دیا تھا۔ سیدہ عائشہ اور سیدنا عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں، یحذر ما صنعوا، اللہ کے رسول اپنی امت کو ڈرا رہے تھے ان کے کاموں سے کہ کہیں میری امت بھی اس چکر میں نہ پڑ جائے، ان معاملات میں نہ پڑ جائے، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری چند ایام تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا تھا، آپ کو بتا دیا تھا اختیاری طور پر آپ نے اس دنیا سے تشریف لے جانا، آخرت کی طرف جانا پسند فرمایا تھا۔ اور اللہم بالرفیق العالی، اللہم بالرفیق العالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے رہے۔ تو اللہ کے رسول اپنی زندگی کی آخری ان چند گھڑیوں میں بھی امت کو شرک سے ڈراتے رہے۔ تو یہ کہنا کہ امت شرک میں مبتلا نہیں ہو سکتی بہت بڑا دھوکہ ہے، بہت بڑی غلط فہمی ہے، شیطانی وسوسہ ہے، اس سے بچنا چاہیے اور ان شرکیہ معاملات جو ہیں ان کے بارے میں سمجھنا چاہیے، جو امور، جو معاملات شرکیہ ہیں ان سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالی مجھے، آپ کو، ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔